توجہ ادا مصطفیٰ کی ہو بیان خدا کا ہو ادا مصطفیٰ کی ہو بیان خدا کا ہو یہ قرآن کا حصہ بن جاتا ہے اور میرے تاجدار نور اللہ سبحان اللہ میرے پیر دی گل ہے کہ سبحان اللہ اچھی بولو ذرا عشق جو بندے آنا چاہیے میرے حضور تاجدار نور اللہ نے جب یہی شان میرے آقا کی دیکھی ہے کہ میرے آقا کی زبان کا تذکرہ بھی قرآن میں میرے آقا کے مبارک عضلین کا تذکرہ بھی قرآن میں میرے آقا کے دندان کا تذکرہ بھی قرآن میں میرے آقا کے وجہ الوجہ کا تذکرہ بھی قرآن میں میرے آقا کی آنکھوں کا تذکرہ بھی قرآن میں ہے پھر میرے آقا سیر کو جائے تو تذکرہ قرآن کرے سبحان اللہ بولیے ذرا نیند سے اٹھ کے نماز میں کھڑے ہوں تو تذکرہ قرآن کرے میرے تاجدار بولا پھر بولے میں قربان اسے سونے تو جڑا شہر مدینے دا واسی میں قربان اسے سونے تو جڑا شہر مدینے دا واسی موصوف خدا موصوف خدائے لم يزل نزل القرآن بمدحته سبحان اللہ بول سو سارے سبحان اللہ ادھر ادھر اکٹھے ہو کے سارے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ اس طرح بولا پھر تکڑا مزہ کیویں آتا ہے میرے تاجدار بولا کہتے ہیں میں سونے مدنی آقا پہ قربان جاؤں جن کو رب تعالیٰ نے اپنی رنگتوں میں رنگ کے بھیجا ہے اور اللہ ان کی مدحت میں قرآن کی آیتیں نازل فرما رہا ہے توجہ فرمائیے جو آیت میں نے آپ کے سامنے جو تین چار آیات پڑھی ہیں ان میں میرا رب کیا فرمانا چاہتا ہے لفظی معنی اس کا پہلے سن لیں رب فرماتا ہے والضحیٰ مجھے قسم ہے صبح کی یا قسم ہے چاشت کی واللیل اذا سجا مجھے قسم ہے رات کی جب چھا جائے قسم ہے مجھے صبح کی قسم ہے مجھے رات کی ماں بنتا کر ربو کا ماں کلا او میرے پیارے محبوب تیرے رب نے نہ تجھے چھوڑا ہے نہ تجھ سے خفا ہوا ہے یہ بات سن لو کہ یہ سورت نازل جب ہوئی ہے میرے آقا مکہ مکرمہ کے اندر ہے کچھ دن کے لیے وہی آنا بند ہو گئی وہی آنا بند ہو گئی اب کافر لگے بغلے بجانے دیکھو جی محمد کو محمد کے رب نے نعوذ باللہ چھوڑ دیا ہے تو وہی آنا بند ہو گئی ہے ادھر کافروں نے اعتراض کیا ادھر میرے نبی کے صحابہ بھی موجود ہیں ادھر میرے آقا کے قلب ناجنی پہ بھی یہ گراں گزرا یہ گراں نہیں گزرا کہ رب ناراض ہے بلکہ یہ گراں گزرا ہے ربا میں تو تیری محبت میں وارفتا ہوں میں تیری محبت میں وارفتا ہوں اب مجھ سے صبر کہاں ہو جب تک وہی نہ جائے مجھے لذت و چین کہاں آئے اس بات کو بیان کرتے ہوئے حضرت سید امتیاز حسین شاہ صاحب قاسمی انہوں نے بڑا خوبصورت جملہ بولا ہے اور شعر کے اندر انہوں نے کہا اور تقریر صاحب میں نے یہ شعر پڑھا قسم سے مجھے یہ سمجھ آئی ہے کہ سید جب لکھتا ہے یوں ہی نہیں لکھتا اندر کچھ جذبات ہوتے ہیں تو پھر لکھتا ہے یہ وحی کا سلسلہ کچھ دیر کے لیے منقطع ہوا عام لوگوں نے سمجھا کہ شاید رب ناراض ہو گیا لیکن یہ تو محبوبوں سے پوچھو نا حضرت شاہ جی کیا کہتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جب کچھ عرصہ گزر جائے مدینے حاضری نہ ہو مدینے حاضری نہ ہو تو وہ کیا کہتے ہیں وہ کہتے ہیں سید جو بلاوا طلب اور پڑھانے کے لیے ہے یہ تو محبت والوں سے پوچھو نا اے دو محبوبوں کا جب آپس میں مثال نہ ہو
کچھ دیر انقطاع ہو ملاقات میں تو خود سمجھو دونوں طرف میں تڑپ کتنی ہوتی ہے۔ اب ذرا توجہ کیجئے، جب کچھ عرصہ گزر گیا رب نے جبریل امین کو بھیجا، جبریل جا جا کر میرے یار کو مجدہ جافدہ سنا اور کافروں کو بھی بتا میرا نبی تو خود اعلان کر، والدہا واللیل اذا سجا، اس کی تشریح میں بات میں کرتا ہوں، فرمایا ما ودعک ربک وما قلا، محبوبہ نہ تجھے تیرے رب نے چھوڑا ہے نہ تجھ سے ناراض ہوا ہے، بلکہ سیدی اعلی حضرت کیا خوب کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں ان کو کیا پتا یہ جو اپنا اندر کا غبار نکال اور یہ جو کافر اپنے پھپھولے کھول رہے ہیں اور دل اپنا جلا ہوا باہر نکال کے کہہ رہے ہیں محمد کو محمد کے رب نے چھوڑ دیا۔ فرمایا رب تو فیصلہ کر چکا ہے، وللآخرت خیر لک من سبحان، یہ تو فیصلے عدل سے ہو گئے ہیں، محبوبا تیری ہر آنے والی گھڑی پچھلی گھڑی سے بہتر بنتی آئے گی۔ فرمایا محبوبہ ان کافروں کو چلنے دے، چل کے مرنے دے، تیری عظمتوں کے ڈنڈے جیسے جیسے دن گزرتے جائیں گے اور زیادہ بجتے جائیں گے۔ نصیرِ ملت کا شعر مجھے یاد آیا، آپ کی خدمت میں جلدی جلدی سے عرض کر کے آگے بڑھتا ہوں۔ حضرت نصیرِ ملت نے کیا خوب کہا، آپ فرماتے ہیں محبوبہ، وہ یا رب کہتا ہے محبوبہ تو غم نہ کر، تو پریشان